प्यारे दोस्तों, एक शख्स अपनी बीवी की कब्र पर 5 सालों तक रोता रहा। 5 साल तक अपनी बीवी के गम में आंसू बहाता रहा। उसके बाद एक दिन उसकी बीवी की कब्र में कुछ ऐसा हुआ जिसको देखकर शोहर के भी होश उड़ गए। और यही नहीं, इसके बारे में जानकर प्यारे दोस्तों आप भी हैरान और परेशान हो जाएंगे। इसलिए आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत खास है। आप इस वीडियो को स्किप किए बिना आखिर तक जरूर देखें और अपने कुछ दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करें ताकि ये वीडियो दूसरे लोगों तक भी पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, बनी इसराइल में एक शख्स था जिसकी बीवी बड़ी हसीनो जमील थी, हुस्न की मलिका थी। उसको अल्लाह तबारक व तआला ने बड़े ही हुस्न से नवाजा था और ये शख्स अपनी बीवी से बहुत ज्यादा मोहब्बत किया करता था। ये अपनी बीवी के नाम पर मर मिटने को तैयार था, लेकिन अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि एक दिन उसकी बीवी का अचानक से इंतकाल हो गया। उसकी बीवी इस दुनिया फानी से चल बसी। जब उस शख्स की बीवी का इंतकाल हुआ तो इस बात का उसको बहुत ही गहरा सदमा पहुंचा। उसका रो रो कर बुरा हाल हो गया। और यही नहीं, फिर ये शख्स काफी अरसे तक अपनी बीवी की कब्र पर बैठकर रोता रहा, खून के आंसू बहाता रहा। ऐसे करते करते 5 साल का वक्त गुजर गया, लेकिन ये शख्स अपनी बीवी के गम में उसकी कब्र पर बैठकर ऐसे ही रोता रहा, वहीं पर जागता और फिर उसी कब्र के ऊपर ही लेट जाता। इस तरह से उसने कब्रिस्तान में 5 साल का वक्त बिता दिया, लेकिन ये अपनी बीवी की जुदाई का सदमा बर्दाश्त न कर सका। प्यारे दोस्तों, एक दिन ये शख्स अपनी बीवी की कब्र पर बैठा हुआ रो रहा था। कितने में जनाब ईसा अलैहिस्सलाम का उधर से गुजर हुआ। आपने देखा कि एक शख्स कब्र पर बैठकर बेतहाशा रो रहा है, जारों कतार रो रहा है। ये देखकर आप उस शख्स के करीब गए और जाकर पूछा, मियाँ क्यों रो रहे हो? आप जिस कब्र पर बैठकर रो रहे हैं ये कब्र किसकी है? तो ये सुनकर वो शख्स कहने लगा, हजरत मैं अपनी बीवी से बहुत मोहब्बत किया करता था। मैं अपनी बीवी को दिलो जान से चाहता था, लेकिन एक दिन मेरी बीवी का अचानक से इंतकाल हो गया और वो यहाँ पर आ गई। मैं जिस कब्र पर बैठकर रो रहा हूँ ये मेरी बीवी की कब्र है। अल्लाह के नबी, मेरी बीवी के इंतकाल ने मुझे चकनाचूर कर दिया है। मुझे इस बात का इतना गहरा सदमा पहुंचा कि मैं इसको बर्दाश्त नहीं कर पा रहा हूं। मैं अब हर वक्त अल्लाह से मौत मांगता हूं, अल्लाह से दुआ करता हूं कि या अल्लाह मुझे भी मौत दे दे ताकि मैं जल्दी से अपनी बीवी के पास चला जाऊं। लेकिन अल्लाह मुझे मौत भी अता नहीं कर रहा। अरसा गुजर गया है मुझे मेरी बीवी की इस कब्र पर बैठकर रोते हुए, लेकिन अल्लाह मेरी फरियाद को नहीं सुन रहा। प्यारे दोस्तों, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने जब उस शख्स की ये कैफियत देखी, जब उसकी ये हालत देखी, तो आपने फरमाया, ए शख्स रो मत, मैं अल्लाह की दी हुई अता से, अल्लाह की मदद से तेरी इस बीवी को फिर से जिंदा कर देता हूँ, लेकिन आज के बाद तुझे रोना नहीं है। ये सुनकर वो शख्स बहुत खुश हो गया। उसके बाद जनाब ईसा अलैहिस्सलाम ने अपना असा मुबारक उस कब्र पर मारा। उस कब्र में सोने वाले को आवाज लगाई कि एक कब्र में सोने वाले अल्लाह के हुक्म से खड़ा हो जा। आप अलैहिस्सलाम का इतना कहना था कि वो कब्र एकदम फट पड़ी। उस कब्र के अंदर से एक हबशी गुलाम बाहर निकला। उसकी शर्मगाह को कीड़े खा रहे थे। वो हबशी जैसे ही कब्र से बाहर निकला और जैसे ही उसने जनाब ईसा अलैहिस्सलाम को देखा तो उसने सबसे पहले आपका कलिमा पढ़ा। वो पुकार उठा, ला इलाहा इल्लल्लाह ईसा रूहुल्लाह। वो हबशी इस तरह से आपका कलमा पढ़ता हुआ कब्र से उठ गया। देखकर जनाब ईसा अलैहिस्सलाम ने उससे पूछा, ए हबशी ये बता तेरे मुंह से ये आग बाहर क्यों निकल रही है? तो वो कहने लगा, ए अल्लाह के नबी, मैं इसी मुंह से, इसी जबान से इस दुनिया में लोगों को गालियां दिया करता था। आज मेरी इसी जबान को आग ने अपनी लपेट में ले लिया है। आज मेरी इसी जबान को आग खा रही है और आज मेरी जिस शर्मगाह को कीड़े खा रहे हैं, इसी शर्मगाह से मैं दुनिया में जिना किया करता था, लोगों की बहन बेटियों की इज्जत लूटा करता था। उस हबशी को देखकर वो शख्स कहने लगा, हजरत ये मेरी बीवी की कब्र नहीं, ये कब्र तो इस हबशी की है, मेरी बीवी की कब्र तो इसके साथ वाली है। ये सुनकर जनाब ईसा अलैहिस्सलाम ने फिर फरमाया, ए हबशी अल्लाह के हुक्म से तो अपनी कब्र में फिर से चला जा। फिर वो हबशी एक बार फिर से अपनी कब्र के अंदर चला गया। प्यारे दोस्तों, फिर जनाब ईसा अलैहिस्सलाम एक दूसरी कब्र पर गए, अपनी तवज्जो डाली, अपना असा मुबारक उस कब्र पर लगाया। फिर आपने कहा,
ایک قبر میں سونے والے اللہ کے حکم سے اٹھ جا۔ آپ کا صرف اتنا کہنا تھا کہ اچانک سے وہ قبر بھی پھٹ پڑی اور اس میں ایک عورت اپنے بالوں کو جھاڑتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی۔ اس عورت نے جناب عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کر کلمہ نہیں پڑھا۔ اس عورت کو دیکھتے ہی وہ شخص خوشی سے جھوم اٹھا اور کہنے لگا، اے اللہ کے نبی، یہی میری بیوی ہے، یہی وہ عورت ہے جس سے میں دل و جان سے محبت کرتا ہوں، جس سے میں بہت زیادہ پیار کرتا ہوں۔ اسی عورت کی جدائی نے مجھے چکنا چور کر دیا ہے۔ یہ سن کر جناب عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے شخص، جا اپنی بیوی کو لے کر چلا جا۔ وہ شخص دکھ درد کا مارا ہوا رو رو کر تھکا ہوا تھا۔ کافی عرصے سے اس نے سکون کی نیند نہیں لی تھی، اس لیے اب اس پر نیند کا غلبہ طاری ہو گیا۔ اس نے اپنی بیوی سے کہا، بیگم، کیوں نہ میں تھوڑی دیر تیری باہوں میں اپنا سر رکھ کر سو جاتا ہوں، ذرا آرام کر لیتا ہوں۔ بیوی نے کہا، ٹھیک ہے، آپ سو جائیے۔ پھر وہ شخص اپنی بیوی کی گود میں اپنا سر رکھ کر سکون کی نیند سو گیا۔ اب اسی راستے سے ایک شہزادہ اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر کہیں جا رہا تھا۔ وہ شہزادہ بھی بڑا ہی حسین و جمیل تھا۔ اللہ نے بڑے ہی حسن سے اس کو نواز رکھا تھا۔ جب اس شخص کی بیوی کی نظر اس شہزادے پر پڑی تو شہزادے پر وہ فدا ہو گئی۔ شہزادے نے بھی اس عورت کو دیکھا تو اسے بھی وہ عورت پسند آ گئی۔ پھر اشارے ہی اشارے میں دونوں کی باتیں ہوئی۔ اس کے بعد اس عورت نے اپنے شوہر کا سر اپنی گود سے اٹھا کر نیچے رکھ دیا اور خود اٹھ کر اس شہزادے کے پاس چلی گئی اور کہنے لگی کہ میری خواہش ہے کہ میں آپ کے ساتھ چلی جاؤں، اب میں آپ کے ساتھ ہی رہنا چاہتی ہوں۔ یہ سن کر وہ شہزادہ بھی بڑا خوش ہوا۔ اس نے فوراً ہی اسے اپنے گھوڑے پر بٹھا لیا اور پھر اسے اپنے گھر لے گیا۔ ادھر پیچھے سے جب اس کے شوہر کی آنکھ کھلی تو اسے اپنی بیوی وہاں پر کدھر بھی نظر نہیں آئی۔ یہ دیکھ وہ پریشان ہو گیا اور سوچنے لگا کہ میری محبت کہاں گئی، میری بیوی کو کون لے گیا۔ ایک بار پھر سے وہ شخص پریشانی کی دلدل میں پھنسنے لگا۔ خیر، اس کے بعد وہ شخص اپنی بیوی کے پیروں کے نشاناتوں کو پکڑتا ہوا اس تک پہنچ گیا۔ وہاں جا کر اس نے دیکھا کہ اس کی بیوی تو ایک شہزادے کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے۔ یہ دیکھ کر شوہر کہنے لگا، یہ تو میری بیوی ہے، یہ یہاں پر کیسے آ گئی؟ یہ سن کر شہزادے نے کہا، اے شخص، کون یہ تیری بیوی؟ یہ تو میری لونڈی ہے۔ یہ سن کر شوہر نے کہا کہ نہیں، یہ تو میری ہی بیوی ہے۔ پھر شہزادے نے اس عورت کی طرف اشارہ کیا اور کہنے لگا، اے عورت، تو ہی بتا کہ تو کون ہے، اس کی بیوی ہے یا پھر میری لونڈی ہے؟ تو وہ عورت کہنے لگی کہ یہ شخص جھوٹ بول رہا ہے، میں تو اس کو جانتی تک نہیں ہوں، میں تو آپ کی لونڈی ہوں۔ اب تینوں میں اس بات کو لے کر تکرار چل ہی رہا تھا۔ اتنے میں ایک بار پھر سے جناب عیسیٰ علیہ السلام کا ادھر سے گزر ہوا۔ آپ کو دیکھتے ہی وہ شوہر کہنے لگا، اے اللہ کے نبی، آپ نے ہی تو میری اس بیوی کو زندہ کیا تھا، اب آپ ہی بتائیں کہ کیا یہ میری بیوی نہیں ہے؟ تو یہ سن کر عیسیٰ علیہ السلام فرمانے لگے، ہاں، یہ تو تیری ہی بیوی ہے۔ پھر جناب عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے عورت، میں پھر سے پوچھ رہا ہوں، کیا تو اس شخص کی بیوی نہیں ہے یا تو اس شہزادے کی لونڈی ہے؟ تو اس پر وہ عورت کہنے لگی کہ میں اس شخص کی بیوی نہیں ہوں، میں تو اس شہزادے کی لونڈی ہوں۔ جیسے ہی اس عورت نے ایسا کہا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فوراً ہی دعا کی، اے مالک، جس طرح سے تو نے اسے زندہ کیا تھا اسی طرح سے پھر سے اسے مٹی میں ملا دے۔ پیارے دوستو، اللہ کے حکم سے وہ عورت ایک بار پھر سے مر گئی۔ اس کے مرنے کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ جس کو دیکھنا ہو کہ ایک شخص کفر کی حالت میں مرا، گنہگار بن کر مرا، لیکن کل قیامت کے دن جس کو مومن بنا کر اٹھایا جائے گا، جس کو کلمہ پڑھتا ہوا اٹھایا جائے گا، وہ اس حبشی کو دیکھ لے۔ وہ حبشی کفر کی حالت میں مرا تھا، لیکن جب وہ اٹھا تو کلمہ پڑھتا ہوا اٹھا تھا۔ اور جیسے ہی ایسا شخص دیکھنا ہو جو کلمہ پڑھتا ہوا مرا ہو لیکن کل قیامت کے دن کفر کی حالت میں کھڑا کیا جائے گا، وہ اس عورت کو دیکھ لے۔ یہ کلمہ پڑھتے ہوئے مری تھی لیکن اٹھی تو کفر کی حالت میں اٹھی۔ اس کے بعد جناب عیسیٰ علیہ السلام نے اپنا ہاتھ اس شخص کے کندھے پر رکھا اور فرمانے لگے، اے شخص، تو نے اتنا عشق میرے کریم رب کا کیا ہوتا، اس عورت کی جگہ پر اپنے اللہ سے پیار کیا ہوتا، سالوں سال گزر گئے تجھے اس کی قبر پر روتے ہوئے، تو نے اس کے لیے اپنا سب کچھ برباد کر دیا۔ کاش یہی عشق تو اپنے رب سے کر لیتا تو تجھے حسینوں کا حسین مل جاتا اور عشق کا بادشاہ مل جاتا، اور پھر تجھے ان جیسی عورتوں کی ضرورت نہ پڑتی۔
اے شخص دنیا سے یاری لگاؤ گے تو یاد رکھنا یہ دنیا بے وفا ہے، کبھی بھی بے وفا لوگوں سے یاری مت لگانا، کبھی بھی بے وفا لوگوں سے دوستی مت کرنا، بے وفا سے یاری تمہیں ہلاک کر دے گی۔ اگر دوستی ہی لگانی ہے تو اپنے کریم رب سے لگا، وہ تمہیں دونوں جہاں میں کامیاب کر دے گا۔ پیارے دوستو، ویڈیو میں ہم آپ کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے کا ایک ایسا واقعہ بتانے والے ہیں جس کو سن کر آپ حیران ہو جائیں گے، اس لیے یہ ویڈیو آپ سبھی کے لیے بہت زیادہ خاص ہے، اور خاص کر ایسے لوگ اس ویڈیو کو پورا ضرور دیکھیں جو لوگ اپنی بیویوں کو وقت نہیں دیتے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو تھوڑی سی بھی اچھی لگے تو آپ اسے اپنے دوستوں میں ثواب کی نیت سے شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ تو آئیے ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں۔ پیارے دوستو، ایک مرتبہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں ایک عورت حاضر ہوتی ہے اور عرض کرنے لگتی ہے، اے امیر المؤمنین، میرا شوہر دن کو روزہ رکھتا ہے، رات کو قیام کرتا ہے، میں اس کی شکایت بھی کرنا ناپسند کرتی ہوں، یعنی کہ میرا شوہر ہر وقت اللہ کی عبادت میں لگا رہتا ہے۔ یہ سن کر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت خوش ہوئے، کہنے لگے، عورت یہ تو بہت اچھی بات ہے، تمہارا شوہر بڑا نیک اور پرہیزگار ہے، تمہارا شوہر تو بہت اچھا ہے۔ یہ سن کر اس عورت نے عرض کیا، امیر المؤمنین، میرا شوہر دن میں روزہ رکھتا ہے اور رات کو اللہ کی عبادت کرتا ہے، اور میں اس کی شکایت کرنا بھی پسند نہیں کرتی۔ اس طرح سے اس عورت نے 3 بار اسی بات کو دہرایا، اور تینوں ہی بار حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہی جواب دیا۔ پیارے دوستوں، وہیں پر حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی موجود تھے۔ جب انہوں نے اس عورت سے یہ بات سنی تو کہنے لگے، امیر المؤمنین، یہ عورت اپنے شوہر کی شکایت آپ سے کر رہی ہے، یہ کہہ رہی ہے کہ اس کا شوہر ہر وقت اللہ کی عبادت میں لگا رہتا ہے، وہ اس کو وقت نہیں دیتا، اس کا شوہر اس کے ساتھ ہم بستر نہیں ہوتا ہے۔ پیارے دوستو، یہ سن کر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے کعب، جیسے تم نے اس بات کو سمجھا ہے ویسے ہی تم اس بات کا فیصلہ بھی کر دو۔ اس کے بعد دوستو، حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس عورت کے شوہر کو اپنے پاس بلایا۔ اس کا شوہر جب حاضر ہوا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے، اے شخص، تمہاری بیوی تمہاری شکایت کر رہی ہے۔ تو یہ سن کر اس عورت کے شوہر نے کہا کہ کس چیز کی شکایت کر رہی ہے، کھانے کے بارے میں یا پھر پینے کے بارے میں؟ تو یہ سن کر حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، یہ عورت کھانے پینے کی شکایت نہیں کر رہی، بات کچھ اور ہی ہے۔ اس کے بعد دوستو، اس کی بیوی نے کچھ اشعار پڑھنے شروع کیے، جس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اے قاضی، اس کی دانش بڑی پختہ ہے، میرے دوست کو اس کی مسجد نے میرے بستر سے غافل کیا ہے، اس کی عبادت نے میرے پہلو میں سونے کی دلچسپی کو ختم کر دیا ہے۔ اے کعب، اب تم ہی فیصلہ کر دو، یہ نہ دن کو سوتا ہے نہ رات کو سوتا ہے، عورتوں کے معاملات میں میں اس کی تعریف نہیں کر رہی ہوں۔ پیارے دوستو، یہ سن کر اس عورت کے شوہر نے کہا، اے امیر المؤمنین، یہ بالکل صحیح کہہ رہی ہے، اس کا بستر اور اس میں مجھے کوئی دلچسپی نہیں رہی ہے۔ میں ایسا شخص ہوں جو کہ سورہ بقرہ، آل عمران، آل نساء، المائدہ، الانعام اور الاعراف میں نازل ہوا، جس نے مجھے ہر چیز سے غافل کر دیا، یہاں تک کہ بیوی میں بھی دلچسپی نہیں رہی۔ اللہ کی کتاب میں بہت بڑا خوف سنایا گیا ہے۔ پیارے دوستو، یہ سن کر حضرت کعب نے فرمایا، اے شخص، یاد رکھنا تم پر تمہاری بیوی کا حق ہے، اور ہر عقل مند کے لیے 4 دن میں اس کا حصہ ہے، اس لیے ہر 4 دن میں اسے تم اپنا حق ادا کر دو اور علتیں بیان کرنا چھوڑ دو۔ اللہ تعالیٰ نے عورتوں میں سے تیرے لیے 2 3 اور 4 حلال کی ہیں، تو تمہارے لیے 3 دن اور 3 راتیں ہیں، جو تم ان میں جتنی چاہے اللہ کی عبادت کرو، مگر یاد رکھنا چوتھے دن یا پھر چوتھی رات میں اپنی بیوی کا حق ادا کر دو۔ اس کے بعد اس عورت کا وہ شوہر عرض کرنے لگا، امیر المؤمنین، اب سے یہ غلطی نہیں کروں گا، جیسا آپ کہہ رہے ہیں ویسا ہی کروں گا۔ پیارے دوستو، اس کے بعد جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اللہ کی قسم میں نہیں جانتا کہ میں تیری کس بات کی تعریف کروں، تمہارے علم پر فخر کروں، یا اس معاملے پر ان لوگوں کو سمجھانے پر تمہارے فیصلے کی تعریف کروں۔
एक आप मेरे भाई, जाओ मैंने आज से तुम्हें बसरा का काजी बना दिया। प्यारे दोस्तों, इसी तरह से अब आपको हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर का एक और वाकया बताते हैं, जिससे ये बात साफ हो जाती है कि एक शादीशुदा औरत अपने शोहर से कितने दिनों तक दूर रह सकती है, यानी कि कितने दिनों तक वो अपने शोहर की जुदाई को बर्दाश्त कर सकती है। उसके बाद उसके सब्र का मादा खत्म हो जाता है। प्यारे दोस्तों, हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की दौर खिलाफत में एक औरत ने आपसे फरियाद की कि उसका शोहर काफी अरसे से जिहाद पर गया हुआ है और वो उसकी जुदाई में बेचैन है। उस औरत ने उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से एक इल्तिजा की कि वो उसके शोहर को वापस भिजवा दे। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उस औरत की फरियाद को सुना और खामोशी से उठकर आप अपने घर चले गए। घर जाकर हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपनी बेटी हजरत हफ्सा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से पूछा, मेरी बेटी, आप बगैर किसी शर्मो लिहाज से मुझे ये बताइए कि एक शादीशुदा औरत बगैर अपने शोहर के कितने दिनों तक रह सकती है, यानी कि कितने दिनों तक वो अपने शोहर की जुदाई को बर्दाश्त कर सकती है। तो ये सुनकर हजरत सफिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने शर्म से अपनी निगाहों को झुका लिया और नीची निगाहों से अपने हाथ की 4 उंगलियां उठाकर आपको इशारा किया, जिसे आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु समझ गए कि एक औरत बगैर अपने शोहर के 4 महीनों तक सब्र कर सकती है। उसके बाद उसके बर्दाश्त का मादा खत्म हो जाता है, यानी कि उसकी जुदाई सहने की ताकत खत्म हो जाती है। अपनी बेटी से ये जवाब सुनने के बाद जनाब उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इस्लामी लश्कर जो जिहाद पर गए हुए थे उनके लिए ये फरमान जारी किया कि शादीशुदा फौजियों को 4 महीने से पहले वापस अपने घर में आने की इजाजत दी जाए और उनकी जगह पर नए फौजियों को भर्ती कर लिया जाए। प्यारे दोस्तों, उसके बाद जनाब उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की दौर खिलाफत में यही कानून चलता रहा। अगर कोई शादीशुदा मर्द जिहाद पर जाता तो उसको 4 महीने से पहले वापस बुलवा लिया जाता था। प्यारे दोस्तों, इसी तरीके से हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हवाले से एक और वाकया ये बयान किया गया है कि आप अपने दौरे खिलाफत में एक दिन रात को पहरेदारी कर रहे थे। आपने देखा कि घर से एक औरत की आवाज आ रही है। वो औरत कुछ इस तरह से अशार पढ़ रही थी, जिसके सुनने के बाद अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उसके घर पर गए और मजबूर हो गए कि उसके घर पर जाएं। आपने उसके घर पर जाकर देखा तो वो औरत कुछ पढ़ रही थी, जिसका मतलब यह था कि उसका शोहर घर से कहीं दूर चला गया था और काफी दिन गुजर जाने के बाद भी वो वापस लौटकर नहीं आया था। वो औरत उसकी जुदाई में वो अशार पढ़ रही थी। प्यारे दोस्तों, जनाब उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जब उस औरत का रोना देखा और उसके अशार को सुना तो आप अपने घर आए और अपनी बीवी से पूछा कि एक शादीशुदा औरत कितने दिनों तक बिना शोहर के रह सकती है। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बीवी ने कहा कि एक औरत बगैर शोहर के 3 से 4 महीने तक दूर रह सकती है। उसके बाद उसके सब्र का मादा खत्म हो जाता है। प्यारे दोस्तों, उसके बाद जनाब उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फौरन ये फरमान जारी कर दिया और फौजियों को 4 महीने से पहले घर आने की छुट्टी दी जाए ताकि वो फौजी घर आकर अपनी बीवी का हक अदा कर सके। प्यारे दोस्तों, इसका हवाला है तारीखुल खलीफा पेज नंबर 146। तो प्यारे दोस्तों, अब तो आप भी समझ गए होंगे कि एक शादीशुदा औरत कितने दिनों तक अपने शोहर के बगैर रह सकती है। खास करके ये पैगाम उन लोगों के लिए है जो ज्यादातर काम के सिलसिले में अपने घर से दूर प्रदेश में रहते हैं, किसी और मुल्क में रहते हैं, यानी कि दूसरे मुल्कों में पैसे कमाने में लगे हुए हैं। तो दोस्तों, जिनकी बीवियां हैं, जिनकी शादियां हो चुकी हैं, उनके लिए ये जायज नहीं कि वो उनके बिस्तर को छोड़कर कहीं और बिजी रहे।